الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم الله بما شاء وسيع فرسه السماوات والارض ولا يؤد حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم Thank you.
ان کے ہاتھ کے بارے میں دعا کرو، ہاتھ کے بارے میں، ہاتھ کے بارے میں، ہاتھ جانا چاہیے ہمارے دماغ میں، اے پروردگار ہمارے سے کوئی تو نہیں ممبئی کا کوئی لابھ جائے گا، ہمارا بہت دل سے تمنا ہے، ہے اچھا سات ہو چکی ہے،
نہیں نہیں وہ یہ لے لگا میل وہ حایت دلا سے پتا جل جی جا جو ملتا ہے وہ سکنے کا میں ہیرو صاحب صاحب ہم لوگ بھی بانٹ رہے ہیں ہم لوگ بانٹ رہے ہیں چپل چلائیں گے بڑے بھائی چپل جاتا ہے بھوک لگی منا ہوگا ہاں جی ہاں صاحب کے نکلو جی کیا کام کرتا ہے مل جا مل جا ہال میں پرابلم پڑ گئی ہے تو